बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, हिट स्टोरी के साथ मैं हूं शमशाद मांगश। नाज़रीन, एक तो पूरे मुल्क में ये मुहिम चल रही है कि हम फ़ौज के साथ हैं और फ़ौज का हर हाल में साथ देंगे। इसमें कोई शक भी नहीं है। जब हम पाकिस्तान में रहते हैं तो पाकिस्तानी फ़ौज के साथ हैं और पाकिस्तान फ़ौज का साथ भी देंगे। इस पर भी हम बात करेंगे। और दूसरा, कुछ लोग जो हैं वो इमरान खान को छोड़ के जा रहे हैं, जिनमें मलिक अमीन असलम, आमिर कियानी, डॉक्टर अमजद और महमूद मौलवी जैसे लोग शामिल हैं। इस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले तो हम बात करेंगे, हम अफवाज पाकिस्तान के साथ हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि हम अफवाज पाकिस्तान के साथ हैं। 75 साल से हम अफवाज पाकिस्तान के साथ हैं। हम उस वक्त भी अफवाज पाकिस्तान के साथ से जब मोहतरमा फातिमा जिन्ना को कंट्रोल्ड तरीके से हरवाया जा रहा था, और हम उस वक्त भी अफवाज पाकिस्तान के साथ से जब मुल्क दो लख्त हो गया था, हमने तो अफवाज पाकिस्तान का साथ दिया था। जो 90,000 हमारा फ़ौजी वहाँ पे कैद कर लिया गया था, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब उनको छुड़ा के लाए थे, हमने तो उस पर भी नारे लगाए थे और हम पाक फ़ौज जिंदाबाद हमने तो कहा था उस वक्त भी। फिर भुट्टो साहब को फांसी लगाई तो कौम वो सदमा भी बर्दाश्त कर गई। और फिर भुट्टो के साहब के बाद 1988 में जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वापस आई तो कौम तो जो है वो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के साथ खड़ी थी। और अफवाज पाकिस्तान जो है इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद जो है उसकी बुनतकारी में मशहूर थी। इंजीनियरिंग हो रही थी कि इस्लामी जमहूरी इत्तेहाद बना के मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का मैंडेट कैसे चुराना है। आज जो वोट को इज्जत दो का नारा लगा रहे हैं वो सबसे बड़े बेनिफिशरी 1988 में थे, जो ज़ियाउल हक साहब के ज़रिए जो है अपना मैंडेट जो है मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का चुरा के चोर दरवाजे से आने की कोशिश कर रहे थे। हम तो अफवाज पाकिस्तान के साथ हैं। और खुदारा हमें तो ये तो बता दें कि हमारी फ़ौज पाकिस्तान भी हमारे साथ है या नहीं। कभी अवाम कहीं और खड़ी होती है और फ़ौज पाकिस्तान किसी और को जनाब यानी तैयार कर रहे होते हैं। सदर पाकिस्तान ने गुज़श्ता रोज़ जो कालम लिखा है वो बुनियादी तौर पे यही है। उन्होंने ये लिखा है कि ज़िद, अनाद, धौंस ये सारा हमारा माजी का हिस्सा है, हमें इससे सीखना चाहिए और यकीनी तौर पर सीखना चाहिए। अफवाज पाकिस्तान जब बनती है तो इसमें हमारे ही बहन भाई बेटे जो हैं वहाँ पे जाके नौकरियाँ करते हैं। जर्नैल की हद तक तो खैर हमारे बेटे कम ही जाते हैं, वो तो ख़ास लोग ही जर्नैल और बड़े बड़े ओहदों तक चले जाते हैं। लेकिन जो सरहदों पे खड़े होते हैं वो हमारे ही बेटे और भाई होते हैं, जो सरहदों पे जाके खड़े होते हैं। मेरा तो अपना सगा भाई फ़ौज में रहा है, लेकिन हमें मेरे ख़ानदान को ये क्रेडिट भी हासिल है कि भुट्टो दौर में मेरे चचा ने कोड़े भी खाए थे, लिहाजा हम फिर भी अफवाज पाकिस्तान के साथ हैं। तो नाज़रीन, जब हम ये बात करते हैं कि हम अफवाज पाकिस्तान के साथ हैं तो हमारी अफवाज पाकिस्तान को भी देखना चाहिए कि अवाम कहाँ खड़े हैं। अब आप देखें कि जब 1999 में जनाब परवेज़ मुशर्रफ साहब आए तो अवाम कहाँ खड़े थे। अवाम बेचारे नवाज शरीफ का रास्ता देख रहे थे और नवाज शरीफ जो है वो खुद कहते हैं कि मुझे अवाम कहती थी कि कदम बढ़ाओ नवाज शरीफ, हम तुम्हारे साथ हैं। लेकिन जब नवाज शरीफ ने अटक किले के पास जाके देखा तो उनके पीछे एक बंदा भी नहीं था, ना कोई गुल्लू बाट था, ना जनाब अली कोई दूसरा कोई बाट उनके पीछे था ही नहीं। अलबत्ता अवाम जो थे उन्होंने इंतज़ार किया, फिर आपने देखा वो दोबारा लोग जो है नवाज शरीफ के गिर्द इकट्ठे हो गए। लेकिन उस वक्त जो है हमारी इस्टेब्लिशमेंट जो है मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट वो कैद आज़म मुस्लिम लीग के नाम पर एक बुनतकारी कर रही थी, इंजीनियरिंग कर रही थी। आपके सामने है कि नैब के ज़रिए मुस्लिम लीग काफ जो है बनाई गई, पीपल्स पार्टी को तोड़ा मोड़ा गया। ये सारा कुछ जो है देखना तो ये है कि अवाम किधर है और अफवाज पाकिस्तान किधर है। और मुझे तो अफसोस होता है, यकीन माने कि इतनी बड़ी जरी फौज, इतनी बड़ी दलेर फौज और इतनी बड़ी दुनिया की बेहतरीन फौज, और उसके लिए मुजाहरे कौन कर रहा है? फर्क खोकर भाईजान, मैं मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट से गुजारिश करूंगा कि अपने लिए मुजाहरे करवाने से पहले, वैसे तो आपने किसी को एक्रीडेशन कार्ड देना हो या किसी को डिक्लेरेशन देना हो किसी सहाफ़ी का, 3 एजेंसियां हैं जो हमें क्लियर करती हैं। लेकिन जब आप अपने हक में कोई मुजाहरा करवाते हैं तो अल्लाह का वास्ता ये तो चेक कर लिया करें कि जो मुजाहरा कर रहा है उसकी क्या क्रेडिबिलिटी है। फ़र्क खोखर के हवाले से अगर आपने जानना है तो जनाब चौधरी निसार अली खान साहब दूर नहीं है। चौधरी निसार अली खान साहब और इम्तियाज़ खोखर के साथ जो उनका आपस के साथ जो मामला था वो कोई ढकी छुपी बात नहीं है। चूँकि इम्तियाज़ खोखर साहब, ताजी खोखर जो अब दुनिया में नहीं रहे, मैं बात नहीं करता, लेकिन कब्ज़ा ग्रुपों के हवाले से ताजी खोखर का जहाँ पे डंका बोलता था अब उसको आगे चला रहे हैं फ़र्क खोखर साहब। बहरहाल इसके ऊपर से तो अलग से बात की जा सकती है। लेकिन मैंने जब देखा कि फ़र्क खोखर साहब जो हैं वो अफवाज पाकिस्तान के हक़ में मुजाहरा कर रहे हैं तो बस फिर दिल से ये दुआ निकली कि या अल्लाह कम अज़ कम मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट को मोतबर लोग तो अता फरमा कि जो उसके लिए मुजाहरा कर सकें। दूसरी बात आपके साथ ये भी शेयर करना है कि जो लोग PTI को छोड़ रहे हैं कि उनकी अपनी अवाम में कितनी वर्थ थी। मलिक अमीन असलम साहब जो हैं वो परवेज़ मुशर्रफ दौर की शानदार प्रोडक्शन थे और उसी दौर में उनका तारफ़ हुआ, उसी दौर में वो वज़ीर मुमलिकत बने। फिर आगे चल के उनका जो ज़हनी हमांगी जो है वो इमरान खान के साथ हुई। कहा जाता है कि उनको भी एस्टेब्लिशमेंट ने PTI की गाड़ी में बिठाया था। बहरहाल जो भी था, लेकिन उनको PTI की गाड़ी में बिठाया गया, ये सच है।
لیکن ناظرین وہاں پہ جو عمران خان کے ساتھ جو بندہ سچے دل سے کھڑا تھا میجر ریٹائرڈ طاہر صادق، عمران خان نے ان کو نظر انداز کیا اور اس بندے کو جو عمران خان نے بڑا پروموٹ کیا۔ لیکن امین اسلم صاحب جو ہیں اس کے بارے میں بھی مشہور ہے، اٹک کے عوام جانتے ہیں کہ کھوبے کا بہت پیڑا ہے، کھوبے کا سمجھتے ہیں نا آپ کہ جو داند تھوڑا سا زیادہ کیچڑ ہو جائے اس میں چلنے سے کاسر، اس کو کہتے ہیں کھوبے کا پیڑا ہے، تو کھوبے کا تو یہ بھی پیڑا۔ اور جہاں تک عامر کیانی کا تعلق ہے، عامر کیانی یقین مانے پی ٹی آئی کے اوپر ایک بوجھ تھے، عمران خان ان سے اپنے ذاتی تعلق کی وجہ سے 28 سالہ تعلق کی وجہ سے ان کو برداشت کیے جا رہے تھے، ورنہ دوائیوں کے حوالے سے جو سکینڈل آیا تھا وہ آپ کے سامنے آیا۔ اس کے علاوہ ناظرین اب انہوں نے جو پی ٹی آئی چھوڑی ہے وہ بنیادی طور پہ ایولان سٹی میں بہت بڑی سرمایہ کاری کر چکے ہیں۔ ایولان سٹی جس کی جو مدر ہاؤسنگ سوسائٹی ہے وہ عبداللہ سٹی ہے، اس کی کرپشن جو ہے وہ اس کی الگ داستان ہے، اور اسی کا ماسٹر مائنڈ عاصم عزیز جو ہے وہ ان کے پیچھے ہے۔ اب چونکہ ایولان سٹی جو ہے وہ بند پڑی ہوئی تھی، اس میں عمران اسماعیل صاحب بھی حصے دار ہیں، تو عامر کیانی صاحب جو ہیں جناب یہ ذرا عمران خان پہ زندگی میں پہلی دفعہ اتنا کڑا وقت آیا، تو عامر کیانی صاحب اپنی ایولان سٹی بچانے کے لیے اپنا 28 سالہ رفاقت چھوڑ گئے، کہتے ہیں کہ جی جناب میرے جو خاندان ہے اس میں فوج میں بہت لوگ ہیں۔ اور میرے بھائی ہے، آپ کو پہلے نہیں تھا یاد کہ جناب آپ کے فوج میں بہت زیادہ لوگ ہیں؟ جب عمران خان پچھلے سال باجوہ کے خلاف بول رہے تھے تو آپ عمران خان صاحب کو کہتے آپ سے تو بہتر مونس لائیے جنہوں نے کہا کہ جناب قمر جاوید باجوہ نے عمران خان پہ بڑے احسانات کیے ہیں۔ آپ سے تو عامر کیانی صاحب بہتر ہے جناب سردار تنویر، جنہوں نے اس وقت جناب جب وہ پیک پہ تھے کہا کہ قمر جاوید باجوہ نے عمران خان پہ بڑے احسان کیے۔ آپ کو آج یاد آیا کہ میرے جو اپنے خاندان کے لوگ جناب علی فوج میں ہے، لہٰذا میں پی ٹی آئی کے ساتھ نہیں چل سکتا۔ تو عامر کیانی صاحب جو ہے بذات خود پی ٹی آئی کے لیے ایک بوجھ تھے، کیونکہ ویسے ہی اتنے نہ تو یہ جوڑ توڑ کے ماہر تھے، نہ ہی پبلک میں عمران خان کی مقبولیت ہے جس کا یہ ووٹ جس کی وجہ سے یہ کامیاب ہوئے تھے، اور اب چلے گئے ہیں، چھوڑ گئے ہیں۔ ویسے تو وہ کہتے ہیں میں نے سیاست ہی چھوڑ دیا، لیکن یہ سیاست ایک ایسا نشہ ہے جو بندہ چھوڑ نہیں سکتا۔ آپ دیکھیں گے کہ پھر کہیں نہ کہیں سے سر نکالیں گے۔ عمران خان صاحب کو دوبارہ جب حالات ٹھیک ہو گئے جا کے بتائیں گے جناب بڑا دباؤ تھا اس لیے مجھے یہ فیصلہ کرنا پڑا، حالانکہ دباؤ صرف یہ ہے کہ وہ اپنی ایولان سٹی کو زندہ کرنا چاہتے ہیں، چونکہ وہاں پہ اربوں روپے کی جو ہے سرمایہ کاری ہے، اور اینٹی کرپشن والوں نے پرچہ دیا ہوا ہے، اینٹی کرپشن والے ان کے پیچھے عمران اسماعیل کے پیچھے اور عاصم عزیز کے پیچھے پھر رہے ہیں، لیکن عاصم عزیز نے اپنے جو پیسے لوگوں کا لوٹا ہوا مال ہے اس کے ذریعے پناہ لی ہوئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ایولان سٹی کو کتنا فیسیلیٹیٹ کرتی ہے انتظامیہ موجودہ گورنمنٹ جو ہے، کیونکہ عمران خان کو تو انہوں نے چھوڑ دیا ہے۔ اور جہاں تک ڈاکٹر امجد صاحب کا تعلق ہے تو ڈاکٹر امجد صاحب جو ہے وہ اسلام آباد سے الیکشن بھی لڑ چکے ہیں، انتہائی بری طرح ناکام ہوئے تھے۔ ان کے بارے میں ایک آرٹیکل چھپا تھا جس میں انہوں نے یہ دعویٰ کیا تھا کہ میرے جو ہیں ابا و اجداد مسلم لیگی تھے، اور پھر میں نے اس کے جواب میں بھی لکھا تھا کہ ان کے تو جد امجد کا تعلق بھی مسلم لیگ سے نہیں تھا، یہ مشرف دور میں آئے۔ ان کو اسلام آباد میں ڈاکٹر ککڑی بھی کہا جاتا ہے، چونکہ ان کا فیڈ کا تعلق ہے، مرغیوں کی خوراک تیار کرتے ہیں، لہٰذا پرویز مشرف دور میں ڈاکٹر امجد ڈاکٹر ککڑی کے نام سے انہوں نے شہرت حاصل کی، اور بعد ازاں حمزہ شہباز جو ہیں وہ ککڑی کے طور پہ عمران خان نے مشہور کر دیے۔ اور ناظرین پھر میں ذکر کروں گا محمود مولوی صاحب جو پی ٹی آئی کے رکن قومی اسمبلی تھے کراچی سے، انہوں نے چھوڑا ہے۔ تو محمود مولوی صاحب کا بالکل وہی معاملہ ہے جس طرح جناح ہاؤس لاہور کا معاملہ ہے، یعنی جناح ہاؤس اس سے پہلے ہر بندہ یہ جانتا تھا کہ یہ کور کمانڈر ہاؤس ہے، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا یہ جناح ہاؤس ہے۔ اب جب معاملہ ٹھیک ہو جائیں گے ہم بھی جا کے اس کے در و دوار کا بوسہ لیں گے، اگر کسی نے انٹیلیجنس اداروں نے ہمیں اجازت دیتی وہاں تک جانے کی تو ہم بھی جناح ہاؤس جا کے کوشش کریں گے کہ چلو اس کی دیواریں ہی دیکھ لیں۔ محمود مولوی صاحب کا اب ہمیں پتہ چلا ہے کہ یہ موصوف بھی پی ٹی آئی کے رکن قومی اسمبلی ہیں۔ محمود مولوی صاحب سے عمران کو کیا فائدہ ہو سکتی ہے؟ زیادہ سے زیادہ مستقبل قریب یا ذرا دیر سے عمران خان کو ایک اور شادی کرنا چاہیں تو اس دفعہ محمود مولوی صاحب سے وہ نکاح خوانی کا کام لے سکتے تھے، اس سے زیادہ تو عمران خان کا محمود مولوی کو کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ہاں البتہ محمود مولوی کو عمران خان کا بڑا فائدہ تھا کہ اس کی وجہ سے وہ رکن قومی اسمبلی بن گئے تھے اور آئندہ بھی بن سکتے تھے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ جن بندوں کا میں نے نام لیا ہے یہ تو عمران خان کا بوجھ اتارنے کی ایک اچھی کوشش ہے۔ ملک امین اسلم نے موجودہ تحریک میں عمران خان کا کیا ساتھ دیا کہ ملک امین اسلم جو ہے وہ اٹک سے لاہور تک کتنے کارکن لے کر گیا، وہ سارا ریکارڈ پہ آ جائے گا۔ پھر آپ عامر کیانی صاحب کو دیکھیں کہ انہوں نے اس ایک سال کے اندر عمران خان کے لیے کیا کیا ہے۔ ڈاکٹر امجد صاحب کو دیکھیں گے اس نے زمان پارک کے باہر کتنی مرغیاں ذبح کی ہیں، یا کتنی جناب علی اس نے ٹرالیاں یا ٹرک جو ہیں وہ مرغیوں کے وہاں پہ لے کے گئے ہیں۔ نتھنگ، کچھ بھی نہیں۔ ڈاکٹر امجد صاحب مرغیوں کی فیڈ تیار کر رہے ہیں، موجے کر رہے ہیں۔ محمود مولوی صاحب کا میں نے آپ کو پہلے بتا دیا ہے کہ وہ تو میرا خیال ہے کہ کہیں پہ جمعہ پڑھاتے ہیں، اپنا جمعہ ریگولر وہ پڑھاتے رہے ہیں۔ تو باقی رہی بات آنے والے دنوں میں کہ عمران خان تو مشکل دور سے گزر رہے ہیں، لیکن اس مشکل دور میں
کافی کوڑا کرکٹ جو ان کے کندھوں پہ پڑا ہوا تھا وہ خود بخود دور ہوتا چلا جا رہا ہے۔ شمشاد مانگڑ کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔